खुद कला कला अफसोस मुकम और दा खबर माता उस्ता बार बार हम करी दी जहल दे मुसलमानों की किताब और सुन्नत ना गफलत दे मुसलमानों की कुरान और सुन्नत बा निजान न पोई पागी अमल न कई नज़क हो अजीमी अजीमी शान है जमंगा उस्तासों पर मल के आम मुसलमानों पर मुल्कों के वरस बरस पर मीडिया बांधे मंजर आम तराजी इस्लाम बदनामी की पदे और मुल्कुनम बदनामी की चिकम वाकिया द दीन द बारे द दीन पनुम बांधे द इस्लाम पनुम बांधे शख्सी अगराजो द पारा अरसों चे इस्तेमाल मुंगदागी मुखालिफ यू अल्हम्दुलिल्लाह दाजमंग मनहज दे दाजमंग अकीदा दा दादा अहलुल हदीसो नजरिया दा द दीन पजामा की बेइज्जती मनना इल्मी मैदान ब इस्तेमाले दलाइल ब इस्तेमाले दरसी द दुनिया पर बाप की बेइज्जती दयो बलगोरे नारावादा दाहुलद मुसलमाने खबरी दी तरदेशी द काफिर शख्सियतम चे हरबी काफिर नहीं मुसलमान नवजनी मुसलमान खिलाफ नहीं खपल कुफर सरेकारी दा यादो साथे चे ददी काफिर बेइज्जती बम नके और खास कर सा मलकी द मुसलमानों पर मलकी जिंदगी दे रही दाई कानून और दागी आईन मनलो तो तैयार दे जमाई इज्जतमंदो दागी शख्सियत बम दखपल शान मुताबिक इज्जत बके पातशुला वजल दागा भी इज्जती कवल खुद कला कला अफसोस मुकम और दा खबर माता उस्ता बार बार हम करी दी जहल दे मुसलमानों की किताब और सुन्नत ना गफलत दे मुसलमानों की कुरान और सुन्नत बा निजान न पोई पागी अमल न कई नज़क हो अजीमी अजीमी शान है जमंगा उस्तासों पर मल के आम मुसलमानों पर मुल्कों के वरस बरस पर मीडिया बांधे मंजर आम तराजी इस्लाम बदनामी की पदे और मुल्कुनम बदनामी की आसिम इस्लाम तक खलक इंतहा पसंदी दहशत गर्दी हुई और दवा से वाक़यात सरा खो बिल्कुल बदनाम शी बाफ्ते मख की पचार सदा की यो एहतजाजी जुलूस रावते हो अखबारातों की बतास लिदली सचल शवे ताना बांधे वर्गली दी गाड़ी सीजली दी पुलिस विश्ती दी वो मुकम्मल तानी आगी सीजली अखबारातों की लोया गवावा वली यो पूरी सरे मजगून अखलास दे लेवने दिमागी कार न की शर्त बद कुरान पाक पानी आग सीजले मेवाने मुकल्लफम न दे शरीयत के बहरहाल पुलिस ब्याम नहीं बोले चे मुंग बद सराई साबो किताब को दी हुई ना मुंग लबेरा कवे ओ कनरा कवे पताणम मुर गयो पूरे किसे भी दा हल देखा दा दीन दे दा मजहब देखा तब ईमान वाया दाखल को न तपोजो जिसार मुंज गवई तिलावत गवई मौली से अब दर्स तक ये नहीं बस दे तो तकड़े जी भी इज्जती शेवे रखा और दगा फसाद बुना औरस बौरस दा भी इज्जते दा हालात दा फसाद दा द बेइल्म उलमाओ द वजी पाक पाकी दर दवेम बेइल्म मुफ्तियानो द वजी चागी मिंबर और मेहराम दखपल सियासत द पार इस्तेमाल अवाम बड़कावई अवाम की फसाद पैदा गई मल्की खान जंगी दहशत गर्दी पैदा गई अवाम तवई नामूस रिसालत बांधे जान कुर्बान के और दा गुस्ताखेश भी दी अवाम शातनगुरी बमख की रवानी जमा इज्जतमंदो
دا عین انتہا پسندیدہ دا واللہ چی کتاب و سنت سرم ظلم دے اسلام سرم ظلم دے ملک سرم ظلم دے اس دی ہفتہ کی پسیالکوٹ کی بتاسلی دلی دا بینک دا یو کپنے منیجر وجلے شیم دے بیا پا اور باندے سپزولے شیم دے دی عوام مسلمانانو پا سڑک باندے رویس دے او اوری ورطا چولے سچل شوے دد دیوال نجی یو دینی اشتہار چی دے اغیرہ کس کرے او اغیر پس مکا چولے دے نو پاگ اشتہار کی چی ہر سبو کو دا اللہ نامواو کا دا رسول اللہ نامواو کہاں سے تشو نو اغیر وی بیزتی وی کرے دا او وجل سکے چی پیسے ظلم دیکھا دا حل شروع دیکھا دیتا دی جہادم ہوئی دیتا دی دینم ہوئی راشی پا میڈیا باندے کافر بس ہوئی کافر با ہم دغا سوچو فکر گئی چی دا اسلام دیکھا دا ملک پاکستان دا مسلمانانو اسلامی جمہوریہ پاکستان ملک دے ملکم بدنام مسلمانانم بدنام دا جاہلو عوامو دا وجہ اور دا جاہلو ملیانو دا وجہ چاہی عوامو تا ٹک دا ناموس رسالت ختم نبوت دا زمون دا دین حصہ دا لیکن قانون دے ہر شخص پخپل لاس کی نالی قانون شتا آئین شتا عدالت شتا اگی پوشا کار پوشا دا ہوئیو سڑی دا بینک منیجر سرا کپنے مشر سرا بن لگی دا تنخواہ مسئلہ بھئی سبابے بھی گزارو کی مڑبے کی احضام با پہ اوتڑی چی دا رسول اللہ بھی عزتی کرے نو ہر سریبا رسالت دا شخص دا پار استعمالی دا خپلی دشمنے دا پار با استعمالی سملون خور خیرات بتی جوڑی دا حل لکھا لگ زان پا کتاب و سنت پو یول پکار دی لگ منحج نبوی بانی زان پو یول پکار دی لگ تحقیق و لگ رسالت پکار دے لگ پویا پکار دا دانا جلی ون امرانی سی دے گستاخی رسول لے او ملا پی خپل سیاست گرم کی او چوک تروزی جی ورزائی پی خوا او زب رسالت دیر مہینے عوام ہوئی نر ملا پختن ملا او دا چگی وی گنا ہوئی او دغه مولا قسم په الله د پیغمبر د حدیث لوی دشمنی لکسان پو اول پکار دی یا ملکی آئینی قانونی نظامی عدالت کی پیشو کا رپورٹوں کو حکومت پوشو کارے پوشو کا وہ قانون بس وہ گلاس کی نالی سباب آر سر ذاتی دشمنی پا دے باندے کئی لگی بے ور سرنا ہوئی داما ہوئیشتو گستاخی رسول آغریب بلے و نہیں خوا او مذہو کار نہیں کری یا وہ پویا نہیں پویا شیز باندے دا دین پا احکامات و دائی پا تعظیم پویا بنائی صحابی رسول راغے جماعت کی متیازی اکڑلے صحابہ ورطا بد و قتل پیغمبر پاک ہوئی پریدے پویا نہ دے زکا جماعت کی متیازی کئی کنا کدے پویا وے نو جماعت دا متیازو زین دے بے پویا کچھ جماعت دا عبادت زی دے او دا اخبار مطابق منگ بیان چی دا قتلے ہو دا سری لنکا اسی دن کے منیجر دے اردو زبان باندے دیر نہ پوئے دو پا خبرم نہ پوئے دو پا لکلم نہ پوئے دو او دا ظلم اغسر شوے اخبار کی بیانو علماء لو پکار دی ہوئی چھے دی واقعی شدید مذمتو کی الحمدللہ مذمتنا مخکم منگا کری اسم کو بیائم کو چھے کم واقعا دا دین دا پارے دا دین پا نم باندے دا اسلام پا نم باندے شخصی اغراض دا پارا ارسوک چھے استعمالی منگ داغی مخالفیو الحمدللہ دا زمان منحج دے دا زمان عقیدہ دا دا اہل الحدیثو نظریہ دا چھے دا اسلام او دارنگی دا دین پنم چی سوک دا اسلام او دین استعمالی او ملک او اسلام بدنامی آگا پا ارج آمکی منگ داغی برپور مذمت کو منگ داغی مخالفت کو رب العالمین دی منگلا پا کتاب و سنت بانے پوہرا کی رب العالمین دی منگ دا صحابہ اکرام غندے دا کتاب و سنت پا تعلیمنا تو باندے دی عمل کول توفیق را کی اقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر